درود پاک پڑھیں اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ یا نبی اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ نعت پاک کا مطلب پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ کر لیں بہت ہی سنجیدگی کے ساتھ نعت کا مطلب۔ کہ خیرد نے یہ پوچھا، خیرد نے یہ پوچھا کہ کعبہ کدھر ہے، خیرد نے یہ پوچھا کہ کعبہ کدھر ہے، خیرد نے یہ پوچھا کہ کعبہ کدھر ہے، خیرد نے یہ پوچھا نے یہ پوچھا۔ اور حضرات ایک شعر بہت ہی خوبصورت پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں اور دیکھیں اس میں اپنے آقا کے دربار کی تعریف کی گئی ہے، سماعت کریں کس طرح۔ کہ خمیدہ جہاں آسما کا بھی سر ہے، خمیدہ جہاں آسما کا بھی سر ہے، خمیدہ جہاں آ کہ خمیدہ جہاں آ، خمیدہ جہاں سما کا بھی سر ہے، ارے خمیدہ جہاں سما کا بھی سر ہے، خدا کی قسم وہ، خدا کی قسم وہ محمد کا در ہے، خدا کی قسم وہ محمد کا در ہے، جنوں نے کہا دیکھتے جدھر ہے، خیرد نے یہ پوچھا۔ اور ایک شعر بہت ہی خوبصورت پیش کرتا ہوں، ملاحظہ کریں۔ کہ مسافر عجب اور عجب یہ سفر ہے، مسافر عجب اور عجب یہ سفر ہے، مسافر عجب اور کہ مسافر عجب اور مسافر عجب اور عجب یہ سفر ہے، مسافر عجب اور عجب یہ سفر ہے، کہ ابھی فرش پر اور ابھی فرش پر اور ابھی عرش پر ہے، ابھی فرش پر اور ابھی عرش پر ہے، جنوں نے کہا دے جدھر ہے، خیرد نے یہ پوچھا۔ اور ایک شعر سماع
جماعت کریں، اس میں میرے آقا کے معجزے بیان کیے گئے ہیں۔ اور یہ بچپن کا معجزہ دیکھیں آپ حضرات، ہے سویا ہوا مینا کا دلارا، ہے سویا ہوا مینا کا دلارا، ہے سویا ہوا خادم، کھلونا قمر ہے